एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आप लोगों को आपकी चौथी जमात की उर्दू की दरसी किताब का सबक नंबर 1 पढ़ाऊंगी, जिसका उन्वान है सुबह की आमद, और इसके शायर का नाम है इस्माइल मेरठी। तो चलिए शुरू करते हैं। खबर दिन के आने की मैं ला रही हूँ, उजाला ज़माने में मैं फैला रही हूँ, बहार अपनी मशरिक़ से दिखला रही हूँ, पुकारे गले साफ चिल्ला रही हूँ, उठो सोने वालों कि मैं आ रही हूँ। अज़ा पर अज़ा मुर्ग़ देने लगा है, खुशी से हर एक जानवर बोलता है, दरख्तों के ऊपर अजब चहचहा है, सुहाना है वक्त और ठंडी हवा है, उठो सोने वालों कि मैं आ रही हूँ। इन मिसरों में शायर ये बता रहे हैं कि सुबह की आमद होने वाली है, यानी कि सुबह होने वाली है। और जब सुबह होती है तो उस वक्त कैसा मंज़र होता है, आपको पता है कि चारों तरफ हल्की हल्की रोशनी फैलती है और मशरिक़ की तरफ से सूरज निकलता है। और सुबह की आमद इस बात का इजहार कर रही है कि अब जो सो रहे हैं वो उठ जाएं, क्योंकि सुबह होने वाली है। और सुबह के वक्त में अगर आप गांव में हैं या कहीं आपने देखे होंगे कि मुर्ग़ जो हैं वो अज़ान देते हैं और ख़ुशी से हर एक जानवर बोलने लगता है, दरख्तों पर परिंदों की चहचहाट होती है और बहुत ही ठंडी हवा चलती है और बहुत ही खूबसूरत मंज़र होता है। ये चिड़िया जो पेड़ों पे हैं गुल मचाती, इधर से उधर उड़ के हैं आती जाती, दुमों को हिलाती परों को फुलाती, मेरी आमद आमद के हैं गीत गाती, उठो सोने वालों के मैं आ रही हूँ। इसमें शायर बता रहे हैं कि चिड़िया जो हैं वो पेड़ों पर शोर मचाने लगती हैं और इधर से उधर उड़ के आने लगती हैं जब सुबह का वक्त होता है। कभी अपनी दुमों को हिलाती हैं, कभी अपने परों को फुलाती हैं, और इस तरह से वो इस बात का इजहार करती हैं कि सुबह होने वाली है और सोने वाले उठ जाएं। जो तोते ने बागों में टेंटे मचाई, तो बुलबुल भी गुलशन में है चहचहाई, और ऊंची मुंडेरों पे शामा भी गाई, मैं सौ सौ तरह दे रही हूँ दुहाई, उठो सोने वालों कि मैं आ रही हूँ। हुई मुझसे रौनक पहाड़ और बन में, हर एक मुल्क में देश में और वतन में, खिलाती हुई फूल आई चमन में, बुझाती चली शमा को अंजुमन में, उठो सोने वालों कि मैं आ रही हूँ। और अब शायर ये कह रहे हैं कि तोते जो हैं वो बागों में वो भी टैटे करने लगे हैं, और बुलबुल भी गुलशन भी बाग को कहते हैं, वहाँ पर चहचहा रही है, और ऊंची जो मुंडेरें हैं उस पे शामा गा रही है, और सौ सौ तरह से ये दुहाई दी जा रही है कि अब सोने वाले जो हैं वो उठ जाएं। और जब सुबह की आमद होती है तो उस वक्त पहाड़ों पर भी बहुत खूबसूरत मंज़र महसूस होता है, और वो धीरे धीरे रोशनी उनके ऊपर फैलने लगती है और चारों तरफ फूल नज़र आने लगते हैं। और उसके बाद जो शमा होती है रोशनी, उसको सुबह की रोशनी जब आती है तो लोग उसे बुझा देते हैं, तो वो भी अब बुझ गई है और सोने वालों से कहा जा रहा है कि वो उठ जाएं। तो ये आपकी नज़्म थी। अब हम इसकी मशकों की तरफ चलते हैं। पहले इसमें है लफ्ज़ माने। मशरिक़, मशरिक़ के माने होते हैं पूरब, यानी जिस तरफ से सूरज निकलता है। अजब कहते हैं अनोखा या अजीब को, और गुल मचाना यानी शोर मचाना या चहचहाना। आमद कहते हैं आने को, और गुलशन यानी के बाग। मुंडेर दीवार के ऊपर का हिस्सा जो ढलवान होता है उसको मुंडेर कहा जाता है। शामा एक सुरीली आवाज़ वाली छोटी काली चिड़िया होती है, उसको हम शामा कहते हैं। और बन कहते हैं जंगल को। चमन यानी के बाग। शमा कहते हैं मोमबत्ती को, और अंजुमन होती है महफिल। रौनक यानी के चमक दमक और चहल पहल। अब इसके हम सवाल जवाब देख लेते हैं। पहला सवाल है, बहार अपनी मशरिक़ से दिखला रही हूँ से क्या मुराद है। उसका जवाब है, इससे शायर की ये मुराद है कि सूरज की रोशनी मशरिक़ की तरफ से निकलनी शुरू हो गई है। अगला सवाल है, दिन के आने की खबर लाने का क्या मतलब है।
اس کا جواب ہے دن کے آنے کی خبر لانے کا مطلب ہے کہ صبح ہونے والی ہے۔ سوال نمبر 3 ہے درختوں کے اوپر عجب چہچہا ہے کا کیا مطلب ہے؟ اس کا جواب ہے اس کا مطلب ہے کہ پرندوں کی آوازوں سے درختوں پر شور و غل ہو رہا ہے۔ اب دیکھیے اس کی اگلی مشق دیکھتے ہیں۔ اس میں ہے دیے گئے مصروں کو صحیح لفظ سے مکمل کیجیے۔ یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مصرے تھے اور اس میں نے صحیح لفظ لکھ دیا ہے۔ میں آپ لوگوں کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں۔ جو طوطے نے باغوں میں ٹیں ٹیں مچائی، تو بلبل بھی گلشن میں ہے چہچہائی، اور اونچی منڈیروں پہ شاماں بھی گائی، میں 100 طرح دے رہی ہوں دہائی۔ ہوئی مجھ سے رونق پہاڑ اور بن میں، ہر ایک ملک میں دیس میں اور وطن میں، کھلاتی ہوئی پھول آئی چمن میں، بجھاتی چلی شمع کو انجمن میں۔ یہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ ان تصویروں میں، یہاں پر اوپر تصویریں تھیں، میں آپ کو ویسے مثال دے کے بتا دیتی ہوں کہ جیسے دن کا الٹا رات ہوتا ہے اور ٹھنڈا کا الٹا گرم ہوتا ہے، تو اس طرح کے الفاظ کو متضاد یعنی الٹے الفاظ بولتے ہیں۔ تو یہاں نیچے ہر لفظ کے سامنے 3 لفظ دیے گئے ہیں اور صحیح متضاد کو خالی جگہ میں لکھنا ہے۔ دیکھیے آپ کے سامنے یہاں پر ہے، پہلا لفظ ہے اجالا اور اس کے سامنے 3 لفظ ہیں، ایک تو ہے چمکدار، پھر اندھیرا اور اس کے بعد روشنی۔ تو ہمیں اس میں درست متضاد لکھنا ہے۔ تو اجالا کا درست متضاد ہوتا ہے اندھیرا۔ اس کے بعد ہے خوشی۔ خوشی کے لیے بھی 3 لفظ ہیں اس میں، مصیبت، آرام اور غم۔ تو خوشی کا متضاد ہوتا ہے غم۔ اس کے بعد یہاں لکھا ہے اونچی۔ اونچی کے بھی 3 لفظ ہیں، اوپری، نیچی اور گہرائی۔ تو اس کا درست متضاد ہوگا نیچی۔ پھر ہے یہاں پر بجھاتی۔ بجھاتی کے سامنے 3 الفاظ ہیں، جلاتی، اٹھاتی اور سجاتی۔ تو بجھاتی کا درست ہوگا جلاتی۔ اس کے بعد یہاں سب سے آخر میں ہے، اوپر کے سامنے لکھے ہیں 3 لفظ، برابر، درمیان اور نیچے۔ تو اوپر کا درست متضاد ہوتا ہے نیچے۔ تو یہاں پر میں نے وہ لکھ دیے ہیں الفاظ، آپ لوگ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پر اگلی مشق ہے، الف اور بے کے کالم میں بے ترتیب مصرے لکھے ہوئے ہیں، ان کو صحیح ترتیب میں لکھ کر شعر مکمل کیجیے۔ اب یہاں پر آپ کی نظم کے ہی وہ ہیں مصرے، ان کو بے ترتیب کر دیا گیا ہے، یعنی کہ آگے پیچھے کر کے لکھ دیا گیا ہے، ان کو صحیح ترتیب میں لکھ کے مکمل کرنا ہے۔ تو میں نے صحیح ترتیب کے حساب سے ان کو ایک دوسرے سے ملا دیا ہے، میں آپ لوگوں کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں۔ پہلا ہے اس میں، اذاں پر اذاں مرغ دینے لگا ہے، اس کو آپ جوڑیں گے، خوشی سے ہر ایک جانور بولتا ہے۔ اگلا ہے اس میں، درختوں کے اوپر عجب چہچہا ہے، اس کو ملائیں گے، سہانا ہے وقت اور ٹھنڈی ہوا ہے۔ میں تھوڑا آپ کو بڑا کر کے دکھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے۔ اس کے بعد ہے، دموں کو ہلاتی، پروں کو پھلاتی، اس کو ملائیں گے، میری آمد آمد کے ہیں گیت گاتی۔ تو یہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ اب اس کے بعد آپ یہاں دیکھیے، نیچے دی گئی تصویروں کو پہچانیے اور ان کے نام لکھیے، یعنی کہ یہاں پر کچھ تصاویر دی گئی ہیں، ان کو پہچان کر ان کے نام ہمیں یہاں پر لکھنے ہیں۔ پہلا میں آپ کو دیکھیے کلوز اپ کر کے دکھاتی ہوں، پہلی تصویر ہے، آپ خود بھی پہچان رہے ہوں گے، یہ ہے طوطا، اس کے نیچے میں نے لکھ بھی دیا ہے۔ اگلے یہاں پر تصویر ہے، آپ دیکھیے پہچانیے، یہ ہے چڑیا، تو اس کے نیچے میں نے چڑیا لکھ دیا ہے۔ اب اگلی تصویر دیکھتے ہیں، یہ ہے بلبل، آپ تصویر دیکھیے، یہاں پر اس کی تصویر بھی بنی ہوئی ہے۔ اب میں اگلی تصویر دکھاتی ہوں، یہ آپ کو جیسے تصویر میں بھی نظر آ رہا ہوگا، میں نے اس کے نیچے لکھ دیا ہے، یہ ہے درخت۔ تو یہ آپ کا یہ یہاں پر ہی اس کے ہو گیا۔ اس کے نیچے اب دیکھتے ہیں کون سی تصویر ہے، یہ ہے شمع، میں نے آپ کو بتایا بھی تھی لفظ معنی میں، موم بتی کو کہتے ہیں، جو اس میں نظر بھی آ رہی ہے۔ اور اگلی تصویر تو بہت ہی آپ کو صاف پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ ہے پہاڑ، تو میں نے اس تصویر کے نیچے لکھ دیا ہے پہاڑ۔ تو یہاں پر آپ کا یہ سبق مکمل ہوتا ہے، اینڈ آئی ہوپ یو انجوائے دس ویڈیو، تھینک یو۔